اسان دے علاقے میں مجھے تعلق چھٹے سان لاڑ سان جتے ہی دریا چھوڑ تھو کرے کتے سان اوٹھا دوستو ہیڑا سمٹا ہیڑا دریا اتے جی اندی رائے شا ہاں تے کرا کرا دو گوٹ مجھے اتے آ اسان دے علاقے میں تن سمتی اکھارو سان پہلے تا بدو لو اخباروں میں بھی آئے لو ٹی وی تے سبتے آئے لو مجھا پیارا میڈیا والے میڈیا تے یہ آئے گال آئے لئی عیدے جی رات رمضان سنگھ جی دی رات آنگوٹھو میں اسان جی رات جو سومنی والا خبر پئی تہتے ایک قوم جو ہوڑو پھٹو آ ایڑی بیڑی بڑی آ یہ کہ دن سان بھری پہ وی تیرے آجے ہنہ کپر دے پہ ویا اے رات جو بیڑی کانچ سر تکرائے وی باجا نکری ویا پانی اتیو بیڑی بڑی وی کے مٹا کے شہید چھیلا رڈا پار کے ہوڑو کو سجو ہوڑو سجی بیڑی پھر رہی کھانے جو رات چھی ویا بڑا صبح جو گولا کبھی جنہیں صبح جو اچھا مجھا پیارا دوستو اسم سے ہنہ کچھی اچھے ہکڑی بائی ننڈے معصوم کے کھیر بھی کیا انہوں سوچو شاید بھر پاسے دیا یا ہنہ بیڑی جی سوارا یا بچی آیا بیٹے مٹن مائٹن جو ہت پہتیا پاہن سرکار کے مانور پولیس وغیرہ بیڑیا وغیرہ بیڑی کھنی بیڑی ابھی ہنہ باگ چھا بائی اکھا ونی ہنٹری ورتوں بائی صاحبا تو کہہ رہی کچھا دی آئی یہ جو دیری صبح صبح جو بچے سا دریا جی کپر دے بیٹھی ہیں شاہ گالا بائی صاحبا فرمائیو ماں ان بیڑی کی سوار رہا ہوں دستگیر جی بری کیانی آیا ہوں ہر مہینے بادشاہ پیر کی یاری کر دی آیا ہوں انتے مو یاری نے گسائیا ریبلو بڑھائے مو پہنے پیر سا زبھائے ہوا جنہیں رات سرتے آئی بیڑی گنر لگی مجھو بچوں مجھے حجر میں بچوں سنبھالیا بارک سنبھالیا وہ سد کہم پیرن کا پیر پیران مرشد مدد کر اج اچی اوکھی ویر للہ لگ لطیف جے ہر پادی اڈے پیر اولاد علی شیر کر کا میرا پرید دے دنیا ہمجا ہکرو ہتھ ظاہر جو مجھے ہتھ میں ہتھ بجھی یہ جو لوڈو ڈنائی دما ہنک کجیے کے جن چھوا ماں ہتھ پہتی آیا بی مکے خبر کہنے کا دلوں دستگی رکھے گو سوالی صد کرے حقل میں ہاشم شاہ جے ویلو بیر برے ادا پتونی ہجے پتھ پرے تب کدو آمہا جسے خدمت کے پوت سیکھا ہے
صل على سيدنا محمد وعلى سبيل ذلك وسلم عليه. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والعافية الدائمة في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين. يا الله جو کو قرآن پڑھو مجھا مانا اے کریم تجھوائی تجھ مانو جو جو کو ذکر اذکار کرو يا الله تجھے پیارا پانا جو ذکر کرو يا الله نے سب جو صاف مانو وجی دربار پیش کرنا قبول فرما يا الله مانو وجی ساری امت کے پیش کرنا قبول فرما مجھا مانا اے کریم پیر انجل پیر دل پر دستیر حضرت محبوب سبحانی کتب ربانی شاہ شاہ سیدنا مشب شاہ شاہ قادر جیلانی کی دربار پیش کردہ قبول فرما یا اللہ محبوب سبحانی جسد کے سن دستیت اکرام حضرت مبتا حسید قادری کی دربار پیش کردہ قبول فرما یا اللہ اللہ جے اللہ جے قادری مجھے محبوب جے غلام جے ترجات حضرتی عطا فرما يا الله جي قبر کے جنت جي باغ ما ایک باغ بنا يا الله نبر وجي عاشق جي قبر کے باب وجي نور سر نظر فرما يا الله باب وجي عاشق عاشق رسد کے اسا جي حاضری کے غریبار دانا کے مقبول منظور فرما يا الله سجا صغيرا كبيرا بناما فرما مولا كريم اسا جي اسا جو غابل ساری امت جي مغفرت فرما شفاء کاملہ اجرا نصیب فرما یا اللہ قرض دار کے قرض کا نجات عطا فرما یا اللہ بے اولاد کے اولاد جنے مسنا یا اللہ بے روزگار کے رز کے حلال کی روزی نصیب فرما مجھا مولا کریم نہ گوٹ تیرے لائے کے دے پر جو برکت نازل فرما زمین آسمانی مصیبت کا فنا عطا فرما يا الله زمین آسمانی بلان کا محفوظ فرما يا الله جن دوست نبی پروگرام کرایا مجھا مولا کریم جے کی بھی جماعت آئیا سبھی جے وکھ وکھ تیرے رحمت و برکت نازل فرما يا الله علماء اهل سنت اي مشاهد اهل سنت جي حفاظت فرما مجھا مولا کریم اسا سنگم کھاوے کم کراج بھی تو ہی تجھ حبیب راضی ہو جائے يا الله يا جي کی بھی جماعت آئیا يا الله جي کی بھی بابو بجا عاشق بابو بجا مستانہ دستگیر جدی بجا سبھی تیرے کے بابو بجے عشق سب سفر فرما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين بحق لا اله الا الله محمد رسول الله We don't want to come away.